سارے نبیوں کے عہدے بڑے ہیں، لیکن آقا کا منصب جدا ہے۔ وہ امام صفِ انبیاء ہیں، ان کا رتبہ سے بڑا ہے۔ کوئی لفظوں میں کیسے بتا دے ان کے رتبے کی حد ہے تو کیا ہے؟ سے سنا ہے صرف اللہ ان سے بڑا ہے، ہم نے اپنے بڑوں سے سنا ہے صرف اللہ ان سے بڑا ہے۔ سلسلہ ہے وہ جو ایک شہر نور الہدا ہے، جلوہ گاہوں کا ایک سلسلہ ہے، جس کی ہر صبح و شمس و دہا ہے، جس کی ہر شام بدر و دجا ہے، جس کی ہر صبح و شمس و دہا ہے، جس کی ہر شام بدر و دجا ہے۔ پوچھے تو یہ کہہ سکوں میں، باب جبریل میرا پتا ہے۔ کوئی پوچھے تو یہ کہہ سکوں میں، باب جبریل میرا پتا ہے۔ سارے نبیوں کے عہدے بڑے ہیں، لیکن آقا کا منصب جدا ہے۔ وہ امام صفِ انبیاء ہیں، ان کا رتبہ بڑوں سے بڑا ہے۔